रफ़ी साहब की आवाज़ के जादू को लफ्ज़ों में बयान करना नामुमकिन है। उनकी आवाज़ में सुरों को महसूस किया जा सकता है। उनकी आवाज़ कभी किसी पुरसुकून और बड़ी खूबसूरत झील में ढलती हुई शाम की तरह, कभी हिमालय से निकलती गंगोत्री की कलकल धारा की तरह, तो कभी मुलायम मखमली गुलाबी गलीचे में लिपटी ठंडी रात की तरह महसूस होती है। वो जब याद आए बहुत याद। किसी गाबाज में सवेरा, दोपहर, शाम और रात का एहसास महसूस किया जा सकता है। इस आवाज़ में दर्द है, राहत है, मोहब्बत है, चाहत है, सुकून है, खुशियाँ हैं। इंसानी जज्बे का वो कौन सा रंग है जो इस आवाज़ से छूता है? ये एक मुकम्मल आवाज़ है। रफ़ी साहब की आवाज़ के जादू को लफ्ज़ों में बयान करना नामुमकिन है। उनकी आवाज़ में सुरों को महसूस किया जा सकता है। उनकी आवाज़ कभी किसी पुरसुकून और बड़ी खूबसूरत झील में ढलती हुई शाम की तरह, कभी हिमालय से निकलती गंगोत्री की कलकल धारा की तरह, तो कभी मुलायम मखमली गुलाबी गलीचे में लिपटी ठंडी रात की तरह महसूस होती है। वो जब याद आए बहुत याद। किसी गाबाज में सवेरा, दोपहर, शाम और रात का एहसास महसूस किया जा सकता है। इस आवाज़ में दर्द है, राहत है, मोहब्बत है, चाहत है, सुकून है, खुशियाँ हैं। इंसानी जज्बे का वो कौन सा रंग है जो इस आवाज़ से छूता है? ये एक मुकम्मल आवाज़ है, अमर आवाज़, मोहम्मद रफ़ी की आवाज़। साल जन्मदिन में 24 दिसंबर 1924 से ये सिलसिला चलता आ रहा है कि हर साल ही दुनिया भर में मोहम्मद रफ़ी साहब के चाहने वाले पूरे जोश व खरोश के साथ उनकी सालगिरह मनाते आए हैं। रफ़ी साहब के लाखों करोड़ों चाहने वालों में से एक अदना सा मुरीद मैं भी हूँ, जो पिछले कई बरसों से न सिर्फ रफ़ी साहब की सालगिरह का जश्न मनाती हूँ, बल्कि उनकी यादों को पूरी हिफाजत और जिम्मेदारी के साथ उनके चाहने वालों तक पहुँचाने का जिम्मा भी उठा रही हूँ। हर साल मैं अपने हिस्से का। और इस साल एक अनोखी और तारीखी बात होने जा रही है, जो एक सदी में सिर्फ एक बार होती है। 24 दिसंबर 2024 के रोज़ रफ़ी साहब को इस कायनात में आए पूरे 100 साल हो जाएंगे। इस मुबारक मौके पे मेरे जज्बात रफ़ी साहब के गीत की शक्ल में उभर रहे हैं। साल पहले मुझे तो लेकिन मोहम्मद रफ़ी साहब से प्यार और मोहब्बत मैं अकेली तो नहीं करती। आज भी है और कल भी रहेगा। दुनिया के नक्शे में वो कौन सी जगह है जहां रफ़ी साहब से मोहब्बत करने वाले नहीं पाए जाते? लेकिन किसी से मोहब्बत करना एक अलग बात और मोहब्बत के साथ किसी की फ़िक्र करना अलग बात। मैं नहीं जानती कि रफ़ी साहब से मोहब्बत के साथ उनकी फ़िक्र मैं तो करती हूँ, मोहब्बत भी और फ़िक्र भी। रफ़ी साहब के वजूद को आज पूरे 100 साल होने जा रहे हैं और आज के दिन मेरे दिल में एक अजीब सी ख्वाहिश ने जन्म ले लिया है। रफ़ी साहब के एक सदी गुजर जाने के मौके पर ज़रा सोचिए तो क्या क्या किया गया। रेडियो पर कुछ नग़मात सुनाए गए, टीवी पर कुछ गीत दिखाए जाएंगे, रफ़ी साहब के चाहने वाले कुछ महफिलें सजा लेंगे जिसमें चंद गीत सुने जाएंगे, गाए जाएंगे। उसके बाद क्या रफ़ी साहब के 100 साल होने पर वो बस यही डिज़र्व करते हैं या वो किसी और चीज़ के भी मुस्तहक़ है? मेरा दिल तो यही कहता है कि नहीं, मोहम्मद रफ़ी साहब का दर्जा रेडियो और टीवी पर चंद गीतों या छोटी मोटी महफिलों तक महदूद नहीं रहना चाहिए। आजा जा मैं हूँ प्यार तेरा। बरसग़ीर में कोस कोस पर पानी बदल जाता है, लेकिन पूरे सब कॉन्टिनेंट में अगर कुछ आज तक नहीं बदला तो वो है मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ से मोहब्बत का जादू। लेकिन वो मोहब्बत ही क्या जो मोहब्बत ना ज़ाहिर हो सके ना महसूस। पता नहीं आज दुनिया में रफ़ी साहब की सालगिरह को किस एहतमाम से मनाया जा रहा है। जब याद आए अभी कुछ वक्त पहले ही अमेरिकन सिंगर, एक्टर, प्रोड्यूसर और दुनिया के जाने माने सिंगर
فرینک سنیٹرا کی یوم پیدائش کے 100 سال پورے ہوئے تھے۔ اسی سلسلے میں امریکہ میں فرینک سنیٹرا کو ایک شاندار خراج تحسین پیش کی گئی تھی، ایک ایسی زبردست ٹریبیوٹ جس میں فرینک سنیٹرا کو امریکن سینما اور فلم میوزک کے ہر بڑے نام نے پوری عقیدت کے ساتھ یاد کیا، اور ان کی شان میں ہر بڑی شخصیت نے ٹریبیوٹ پیش کیا۔ جہاں ایک طرف مغرب میں فرینک سنیٹرا کی توتی بج رہی تھی، وہیں اپنے وطن میں سروں کے شہنشاہ بھی اپنی آواز سے لوگوں کا دل بہلا رہے تھے، پوری آب و تاب اور بان شان کے ساتھ۔ میں بات کر رہی ہوں پلے بیک سنگنگ کے بے تاج بادشاہ جناب محمد رفیع صاحب کی۔ چودھویں کا چاند ہوں۔ فرینک سنیٹرا کے جشن 100 سال کو دیکھتے ہوئے میرے دل میں خیال آیا کہ اب سے ٹھیک 8 سال بعد رفیع صاحب کی بھی 100 سال پورے ہو جائیں گے۔ میرے ذہن کے گلیاروں میں تصور کی تصویریں ابھرنے لگی۔ 24 دسمبر 2024 ممبئی کے اندھیری سپورٹس کمپلیکس میں جشن رفیع چل رہا ہے، جس کا براہ راست ٹیلی کاسٹ چل رہا ہے ہندوستان اور دنیا بھر میں، اور خاص طور سے اس لائیو ٹیلی کاسٹ کا سیدھا پرسارن پاکستان میں بھی دکھایا جا رہا ہے۔ اندھیری اسٹیڈیم کچا کچ بھرا ہوا ہے۔ ہندی سنیما کا ہر جانا مانا نام موجود ہے۔ پہلی صف میں نظر آ رہے ہیں صدی کے مہانائک امیتابھ بچن اپنے پریوار کے ساتھ، ان کی ہی بغل میں دھرمیندر صاحب، پھر جتیندر، سنجے خان، شاہ رخ خان، سلمان خان، عامر خان، اکشے کمار، رتک روشن، کمل ہسن، رجنی کانت، ریکھا، وحیدہ رحمان، شرمیلا ٹیگور۔ جہاں تک نظر پہنچ رہی ہے، ایک نایاب سا ہندوستانی ستارہ اچانک چمک اٹھتا ہے۔ اسٹیج پر سونو نگم رفیع صاحب کو یاد کر کے گا رہے ہیں۔ ادت نارائن، سریش واڈکر، سکھویندر سنگھ، شریا گھوشال، الکا یاگنک، انورادھا پوڈوال، کئی اور سنگرز بھی نظر آ رہے ہیں۔ آج کے دور کے سنگرز میں اریجیت سنگھ بھی اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان کے ساتھ اسٹیج پر بادشاہ، ہنی سنگھ اور ملکا سنگھ بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ اور لیجیے، دلجیت دوسانگ بھی زوردار تالیوں کے بیچ اسٹیج پر تشریف لا چکے ہیں۔ ہندوستان کے سارے ہی پردیشوں سے فلمی ستارے ممبئی کے اندھیری اسٹیڈیم میں موجود ہیں۔ ادھر بڑے سے اسکرین پر یہ کیا ہے؟ برج العرب پر رفیع صاحب کی تصویر دکھائی جا رہی ہے، اور ٹائم اسکوائر نیو یارک میں بھی ایک ہجوم رفیع صاحب کی تصویریں دیکھ رہے ہیں۔ ادھر لندن کے بگ بین پر بھی رفیع صاحب دکھ رہے ہیں، ساتھ ہی شاندار آتش بازی بھی ہو رہی ہے۔ رفیع صاحب کے بارے میں بتاؤں تو انہوں نے 1000 سے بھی زیادہ فلموں میں گیت گائے ہیں۔ پلے بیک سنگنگ کی بنیاد رفیع صاحب نے ہی رکھی تھی۔ میری آواز سنو۔ اور شاید اسی وجہ سے پلے بیک سنگنگ کی دنیا میں رفیع صاحب کا نام سب سے اوپر آتا ہے، اور یہ نام اسی لیے بھی سب سے اوپر ہے کیونکہ یہ آواز نہ صرف ہندی فلمی سنگیت میں گونجی، بلکہ ہندوستان کی کئی اور زبانوں کے فلمی گیتوں میں بھی یہ آواز مسلسل سنائی دی۔ کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک، اور گجرات سے لے کر اروناچل پردیش تک دور بیت گیا، لیکن آج بھی اس آواز کا وجود اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ زندہ ہے۔ مثال کے طور پر جب بھی دیش بھکتی گیتوں کی بات ہوتی ہے، محبت کے ترانے ہوں، دل کے ٹوٹنے کا پہلا احساس ہو، تو سب سے پہلے نام رفیع صاحب کا ہی آتا ہے۔ دلدار چلو، چاند کے پار چلو۔ اور لیجئے، آج 24 دسمبر 2024 سے جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہی ہوں، اب اس سے کچھ پلوں بعد ہی تاریخ بدل جائے گی۔ ہم 24 دسمبر 2024 کے استقبال کے لیے تیار ہیں۔ رفیع صاحب کی 100ویں سالگرہ کا موقع ہے۔ اب یہ دیکھنا دلچسپ ہوگا کہ میرے تصور کی تصویروں میں کچھ رنگ بھرتے ہیں یا وہ رنگ بے رنگ ہی رہ جاتے ہیں۔ رفیع صاحب کی ایک ادنا سا مرید ہونے کے ناطے مجھے خیال آیا جو میں نے آپ کے ساتھ ساجھا کیا۔ اس آواز نے اپنے لیے کبھی بھی اپنے لیے آواز نہیں اٹھائی، اور شاید یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اپنے جیتے جی وہ سب نہیں ملا جس کے وہ مستحق تھے، حقدار تھے۔ لیکن دیر آئے درست آئے۔ میں اپنے تصور میں دیکھ رہی ہوں کہ بھارت سرکار نے اب سے کچھ پلوں بعد محمد رفیع صاحب کو بھارت رتن دینے کا اعلان کیا ہے۔
یہ سب میرے تصور کا حصہ ہے اور یہ ہم رفیع فینس کی ذمہ داری ہے۔ اس سے کئی زیادہ یہ ذمہ داری ہے اس پریوار کی جس کا حصہ رفیع صاحب ہیں۔ میں اس پریوار کی بات کر رہی ہوں جسے دنیا بالی ووڈ کے نام سے جانتی ہے۔ اس پریوار کی ذمہ داری ہے کہ رفیع صاحب کی 100ویں سالگرہ کا جشن منایا جائے اور بھارت رتن بھی انہیں ہی ملے۔ یہ ذمہ داری ہے پورے بالی ووڈ کی، یعنی وہ تمام ایکٹرز جو رفیع صاحب کی شان میں قصیدے پڑھا کرتے ہیں، وہ تمام میوزک ڈائریکٹرز، سنگرز، فلم میکرز جنہوں نے رفیع صاحب کی بے پناہ تعریفیں کی ہیں۔ یہ ذمہ داری آپ سب کی ہے۔ ہم رفیع فینس کو اس صبح کا انتظار رہے گا۔ وہ صبح کبھی تو آئے گی۔